بھارتی صدر کے ایک حالیہ بیان پہ آج کل ہنگامہ بحث گرم ہے. بیان یہ ہے کہ بھارتی صدر نے مسلمانوں کو اپنا ادر قرار دیا ہے کہ وہ بھارت کے مسلمان ان کے اپنے نہیں ہیں بلکہ بیگانے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہنگامہ بحث ہندو مت کو نہ سمجھنے کی وجہ سے آیا. ہم توحید پرست ہیں, یہودی توحید پرست ہیں, عیسائی توحید پرست ہیں, زرتشت کے پیروکار توحید پرست ہیں. توحید پرستی کا مطلب ہے کہ کل کائنات کا اور تمام تر مخلوقات کا خالق ایک ہے, خدا واحد. جہاں تک کاسٹ سسٹم کا تعلق ہے, ہندو مت کا تعلق ہے, وہ توحید پرست نہیں ہے. وہ سمجھتے ہیں کئی خدا ہیں, کوئی چھوٹا خدا ہے, کوئی بڑا خدا ہے, اور انسان ایک خدا کی مخلوق نہیں, برہمن سب سے بڑے خدا کی مخلوق ہے, اور اچھوت جو ہے وہ سب سے کم تر خدا کی مخلوق ہے. تو یہ ایک ایسا مذہب ہے کہ جو عقیدتاً یہ سمجھتا ہے کہ ہندوؤں میں بھی مختلف طبقات ادر ہیں, وہ ان کے اپنے نہیں ہیں. برہمن جو ہے اس کے مقابلے میں دوسری جو ذاتیں ہیں وہ کم تر ذاتیں ہیں, وہ ادر ہیں. تو جہاں تصور ہی بیگانگی پہ ہو اور انسانوں کی تقسیم ہو اور ڈیوائنلی کریٹڈ کاسٹ سسٹم ہو جسے انسان بدل نہیں سکتا, اللہ نے بنایا ہے, تو اچھوت اچھوت ہی رہے گا, انٹچیبل ہی رہے گا. اس لیے کہ انسان نے تو بنایا نہیں, اللہ نے بنایا ہے. تو جہاں وہ خود اپنے ہندو بھائیوں کو بھائی نہیں سمجھتے بلکہ ادر سمجھتے ہیں, وہاں اگر مسلمانوں کو بھی وہ ادر سمجھتے ہیں, تو یہ ایک ایسی حقیقت ہے کہ جو ان کے عقائد سے پھوٹی ہے. اور ہمارے لیے جو بات ہے, بھارتی صدر نے جو کچھ کہا ہے وہ تو کہا ہے تھا ادر, لیکن ان کا جو ڈیوائنلی کریٹڈ کاسٹ سسٹم ہے اس کے بعد مطابق مسلمان ان کی نیچ ذات سے بھی نیچ ہے. یہ انہوں نے نہیں کہا, اس کے لیے ہمیں ان کا شکر گزار ہونا چاہیے. جو انہوں نے کہا ہے ان کے مذہبی عقائد ہیں جن کا انہوں نے اظہار کیا.